صلي على رسول الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله العظيم. مشکل راستے آسان ہو گئے، مشکل راستے آسان ہو گئے، دشمن نے دیکھ کر حیران ہو گئے. رکھا جب میرے نبی نے دنیا میں کرم بدتر بکر مپرش مسلمان ہو گئے. معذر ساتھ اکرام اور میرے پیارے ساتھیو، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج مجھے جس موضوع پر لفظ شائع کرنے کا موقع ملا ہے وہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. سجائے وقت ہمارے پیارے نبی عرب کے مشہور شہر مکہ میں پیدا ہوئے. آپ کے آنے سے پہلے ہر طرف جہالت کے اندھیرے رہتے، آپ کے آنے سے ہر طرف روشنی ہو گئی اور جہالت کے اندھیرے ختم ہو گئے. جس طرح میرے نبی کی سیرت اعلیٰ ہے، اسی طرح میرے نبی کی صورت بھی خوبصورت ہے. شان کیا ہو کہاں ہے، اور سن من قلم تر قطوانی اور معلوم من قلم تل دین نزاع. خلقت مبرا من کل عیب کانک قد خلقت کما تشاء. واسلام. پاکستان زندہ باد.